السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں TRC نالج چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو لائک کر دیجئے، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیجئے۔ سوال نمبر 1، گوا کے لیے کتنے لوگوں کا ضرورت ہوتی ہے؟ آپ کا آپشن ہے اے 2 لوگوں کا، بی 3 لوگوں کا، سی 4 لوگوں کا، ڈی 5 لوگوں کا۔ اور ناظرین، آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ اور اس کا صحیح جواب ہے ناظرین اے 2 لوگوں کا۔ سوال نمبر 2، ابلیس کو جنت سے کس نے دھکا مار کر نکالا تھا؟ آپ کا آپشن ہے اے حضرت جبریل علیہ السلام، بی حضرت میکائیل علیہ السلام، سی حضرت اسرافیل علیہ السلام، ڈی معلوم نہیں۔ اور ناظرین، آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ اور اس کا صحیح جواب ہے ناظرین بی حضرت میکائیل علیہ السلام۔ سوال نمبر 3، وہ کون سا صحابی ہے سب سے پہلے مسجدوں میں فرش بچھانے کا کام کیا؟ آپ کا آپشن ہے اے حضرت ابوبکر، بی حضرت عثمان غنی، سی حضرت عمر فاروق، ڈی حضرت ابو دردہ۔ اور ناظرین، آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ اور اس کا صحیح جواب ہے ناظرین سی حضرت عمر فاروق۔ سوال نمبر 4، وہ کون سا صحابی ہے جس نے سب سے پہلے پولیس کا محکمہ قیام کیا تھا؟ آپ کا آپشن ہے اے حضرت عمر فاروق، بی حضرت ابوبکر، سی حضرت عثمان غنی، ڈی حضرت امیر حمزہ۔ اور ناظرین، آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ اور اس کا صحیح جواب ہے ناظرین اے حضرت عمر فاروق۔ سوال نمبر 5، کس انسان کا گناہ معاف نہیں ہوتا؟ آپ کا آپشن ہے اے شراب پینے والے کا، بی زنا کرنے والے کا، سی جھوٹ بولنے والے کا، ڈی گناہ کر کے بتانے والے کا۔ اور ناظرین، آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ اور اس کا صحیح جواب ہے ناظرین ڈی گناہ کر کے بتانے والے کا۔ سوال نمبر 6، نیند میں کھراٹے لینا کس چیز کا علامت ہے؟ آپ کا آپشن ہے اے دولت آنے کی، بی غریب ہونے کی، سی بیماری آنے کی، ڈی جلدی موت آنے کی۔ اور ناظرین، آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ اور اس کا صحیح جواب ہے ناظرین سی بیماری آنے کی۔ سوال نمبر 7، وہ کون سے صحابی ہے سب سے پہلے جیل کھانا بنایا؟ آپ کا آپشن ہے اے حضرت ابوبکر، بی حضرت عمر فاروق، سی حضرت عثمان غنی، ڈی معلوم نہیں۔ اور ناظرین، آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ اور اس کا صحیح جواب ہے ناظرین بی حضرت عمر فاروق۔